ذکر ہے قوم کی ایک ایسی بیٹی کا جس کے مقدر میں شہادت کا عظیم رتبہ لکھ دیا گیا تھا۔ 18 مئی 1992 کو شہر قائد میں جنم لینے والی اس بچی کا نام اس کے والد کرنل مختار احمد نے حضرت مریم کے نام پر رکھا۔ کسے خبر تھی کہ یہ بچی اتنی نیک بخت ثابت ہوگی کہ اس کے نصیب میں پاک فضائیہ کی پہلی شہید خاتون پائلٹ ہونے کا اعزاز لکھا جائے گا۔ مریم نے اپنی ابتدائی تعلیم کراچی ہی میں حاصل کی اور پھر اپنے والد کے نقش قدم پر چلتے ہوئے مریم نے فیصلہ کیا کہ وہ بھی مادر وطن کی حفاظت کے لیے پاکستان کی مسلح افواج میں شمولیت اختیار کرے گی۔ اس شاہین صفت بچی کو آسمان کی وسعتوں میں پرواز کرنے کا خیال اتنا دلاویز لگا کہ اس نے 6 مئی 2011 کو پاک فضائیہ کے 132ویں جی ڈی پائلٹ کورس میں شمولیت اختیار کر لی۔ 24 ستمبر 2014 مریم کی زندگی کا ناقابل فراموش دن تھا جب وطن عزیز پر مر مٹنے کے جذبے سے سرشار مریم پی اے ایف اکیڈمی رسال پور کے پریڈ اسکوائر میں کھڑی تھی، جہاں وہ پاک فضائیہ کے ان جابازوں کی صف میں شامل ہو رہی تھی جنہوں نے 1965 اور 1971 کی جنگوں میں بہادری کی لازوال داستانیں رقم کی۔ یہاں سے فلائنگ آفیسر مریم کو فائٹر کنورژن کے لیے پی اے ایف بیس ایم ایم عالم بھیجا گیا، جہاں انہیں لڑاکا طیاروں کو اڑانے کی تربیت حاصل کرنا تھی۔ مریم نے یہاں بھی تندہی اور جاں فشانی سے تربیتی مراحل کو عبور کرنا شروع کیا۔ نومبر کی 24 تاریخ کو وہ اپنے انسٹرکٹر پائلٹ اسکواڈن لیڈر ثاقب عباسی کے ہمراہ ایک تربیتی پرواز پر محو پرواز تھی کہ ناگزیر وجوہات کی بنا پر ان کو جہاز سے ایجیکٹ کرنا لازم ہو گیا۔ ان مشکل حالات میں بھی انہوں نے قیمتی انسانی جانوں کو بچانے کی ہر ممکن کوشش کی اور اپنی اس کوشش میں وہ کامیاب بھی ہوئیں، لیکن اس ایجیکشن کے نتیجے میں آنے والے زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے فلائنگ آفیسر مریم نے جام شہادت نوش کیا۔ پاک فضائیہ اور پوری پاکستانی قوم پاک فضائیہ کی پہلی شہید خاتون پائلٹ فلائنگ آفیسر مریم کو سلام پیش کرتی ہے۔ بیٹا ہو یا بیٹی ہو، وطن سے پیار تو دیکھیں سب کو ہوتا ہے، مطلب پاکستان تو سب کا ہے نا، مطلب یہ اسپیسیفک نہیں ہے کہ یہ اس کا ہے یا اس کا ہے، ہم سب کا پاکستان ہے، تو مجھے بھی اتنا ہی پیار ہے جتنا باقی سب کو اپنے پاکستان سے پیار ہے۔ صحیح۔ تو پھر میں نے بھی یہ کہا کہ میں کیوں نہ کوئی ایسا پروفیشن، میں بھی ایسا پروفیشن چوز کروں جس میں میں بھی پاکستان کو سرو کروں۔ ضروری نہیں ہے کہ مطلب میں اسی طریقے سے سرو کرتی، لیکن مجھے یہ اچھا لگا تو میں نے کہا کہ میں نے بھی پاکستان کو اسی طریقے سے سرو کرنا ہے جیسے میرے کاؤنٹر پارٹس کر رہے ہیں۔ Yeah.